امام اهل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علی رحمہ کا کلام پیش کر رہا ہوں. سمجھ میں آیا جب بھی سبحان اللہ کہیے گا, نہ سمجھ میں آیا جب بھی کیا کہیے گا سبحان اللہ. علماء تشریف فرما ہے, برکت کے لیے حالات کا کلام پیش کرتا ہوں نئے انداز میں. سماعت فرمائیے. مجدآباد آسیوں شاف شگ ابرار گئے, مجدآباد آسیوں شاف شگ ابرار گئے, تیگے نیت کے مجرموں ذات خدا غفار گئے, تیگے نیت کے مجرموں ذات خدا غفار گئے, جن کو سوئے آسماں پیدا کے جل تھل بہ دیے. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مبارک منبر پر تشریف فرمائے, ایک صحابی آتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مدینے میں بارش نہیں ہو رہی, یا رسول اللہ دعا فرما دیجئے. سرکار سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گورے گورے ہاتھ اٹھانا تھا کہ بادل جل تھل بھر دیے. اعلیٰ حضرت کوئی بات کرتے ہیں کہ جن کو سوئے آسماں پیدا کے جل تھل بھر دیے, صدقہ ان راتوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے, صدقہ ان راتوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے. چاند شکوہ حضور کا موجزہ, چاند شکوہ پیڑ بولے جانور سجدہ کرے, یہ چاند شکوہ پیڑ بولے جانور سجدہ کرے, بارک اللہ مر جائے آلی ہی سرکار میں, بارک اللہ مر جائے آلی سرکار ہے. مجدآباد آسیوں شاف شگ ابرار گئے, گورے گورے پاؤں چمکا دو خدا کے واسطے, آقا گورے گورے پاؤں چمکا دو خدا کے واسطے, نور کا تڑکا ہو پیارے گور کی شب تار گئے, نور کا تڑکا ہو پیارے گور کی شب تار گئے, گونج گونجو تھے گئے نغمات رضا سے بوستا, گونج گونجو تھے گئے نغمات رضا سے بوستا, کیوں نہ وہ کس پھول کی مدحت میں وامن پار گئے, کیوں نہ وہ کس پھول کی مدحت میں وامن پار گئے, مجدآباد آسیوں شاف شگ ابرار گئے. یہ میرا اپنا ذوق تھا.